بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے محترم سامعین، آج جو میں آپ کی خدمت میں مسئلہ پیش کروں گا وہ یہ ہے کہ کیا بانج جانور کی قربانی کرنا جائز ہے؟ تو میرے محترم سامعین، اس مسئلہ کا جواب خوب توجہ سے سماعت فرما لیجئے کہ بانج جانور کی قربانی کرنا جائز ہے، کیونکہ بانج جانور کی قربانی کرنے پر کسی قسم کی شریعت میں ممانعت نہیں آئی، اور بانج ہونا جانور کے لیے کوئی عیب کی بات نہیں ہے۔ جس طرح جانور کے لیے خسی ہونا عیب کی بات نہیں ہے اور خسی جانور کی قربانی کرنا جائز ہے، اسی طرح بانج جانور کی قربانی کرنا بھی جائز ہے، اس میں کسی قسم کی کوئی تردد کی بات نہیں ہے۔ اللہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔